अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलें इस बात की गहराई में चलते हैं। मतलब आज का जो मौजू है ना, ज़रा एक लम्हे के लिए एक मंजर तसव्वुर करें। फ़र्ज करें कि एक शख्स है, वो किसी बहुत ही मोतबर और शानदार दफ्तर में काम करता है। वो उस कंपनी का बाकायदा मुलाजिम है, लेकिन वो रोज़ाना किसी दूसरी बल्कि हरीफ कंपनी का यूनिफॉर्म पहनकर दफ्तर आ जाता है। अच्छा। हाँ, अब देखें, वो काम अपनी कंपनी का कर रहा है, तनख्वाह भी वहीं से ले रहा है, लेकिन बज़ाहिर वो किसी और का नुमाइंदा लग रहा है। तो इससे कितनी उलझन पैदा होगी, ना सिर्फ देखने वालों के लिए जो हैरान होंगे कि भाई ये शख्स आखिर किसकी तरफ से है, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता उस शख्स के अपने जहन में भी ये कशमकश शुरू हो जाएगी कि उसकी असल वफादारी किसके साथ है और वो दरअसल है कौन। ये एक इंतहाई ताकतवर तमसील है, क्योंकि यूनिफॉर्म महज कपड़े का चंद गज टुकड़ा तो नहीं होता ना। ये तो एक पूरे निज़ाम फ़िक्र, एक वफादारी और एक नसबुल ऐन की अलामत होता है। बिल्कुल सही कहा। जब आप किसी का यूनिफॉर्म पहनते हैं तो आप लाशौरी तौर पर उनके उसूलों को भी ओढ़ लेते हैं। और यही वो नुक्ता है, यहां से हम आज के इस गहरे मुताले का आगाज कर रहे हैं। आज का हमारा ये तफसीली जायजा एक इंतहाई फिक्र अंगेज तहरीर पर मबनी है, जो आजिज मुसलमान की जानिब से पेश की गई है। इसका माखिज यूट्यूब का एक बहुत ही जबरदस्त चैनल है, जिसका नाम इस्लामिक साइंसेज एंड मॉडर्न टेक्नोलॉजी है। जी, और इस चैनल का काम वाकई बड़ा मुनफरिद है। बिल्कुल, उसका बुनियादी मकसद बड़ा अनोखा है। ये रिवायती बातें नहीं दोहराता, बल्कि इसका मिशन कुरान, हदीस और जदीद साइंसी तहकीकात की रोशनी में इंसानी नफ्स, हमारे दिमाग और मौजूदा दौर के समाजी मसाइल को गहराई से समझना है। और आज का मौजू हमारी मौजूदा हालत से बराह रास्त जुड़ा हुआ है। उन्वान है काफिरों की मुशाबहत, उम्मत की गुमराही की इब्तिदा। इस तहरीर को 11 हिस्सों और एक इख्तितामी पैगाम में तकसीम किया गया है। हाँ, और मजहब और साइंस को हम उमूमन ना दो अलग अलग खानों में रखकर देखते हैं, लेकिन जब इन दोनों को मिलाकर इंसानी नफ्सियात का मुताला किया जाए, ख़ास तौर पर तहज़ीबी शनाख्त के हवाले से, तो जो हक़ाइक़ सामने आते हैं वो बहुत से पर्दे चाक कर देते हैं। इस्लाम हमें महज चंद इबादात का मजमुआ नहीं सिखाता। तो फिर क्या सिखाता है? ये एक मुकम्मल शनाख्त देता है, यानी एक मुकम्मल आइडेंटिटी। अच्छा, यहाँ मैं थोड़ा सा रुक कर एक सवाल करना चाहूँगा। हम अक्सर सुनते हैं कि इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, लेकिन जब हम इस शनाख्त या आइडेंटिटी की बात करते हैं, तो क्या इसका मतलब सिर्फ ये है कि हम नमाज पढ़ रहे हैं या रोज़े रख रहे हैं, या ये इससे कुछ बढ़कर है कि हम दुनिया में किस हैसियत से पहचाने जा रहे हैं? आलमी नजरिया क्या है? मतलब आपकी खुशी, गमी, कामयाबी और नाकामी का मयार क्या है? जब कोई कौम अपनी ये बुनियादी शनाख्त छोड़ देती है और दूसरों की नकल शुरू कर देती है, तो उसका जवाल वहीं से शुरू हो जाता है। ये तो बड़ी संगीन बात है। यहाँ गौर तलब बात यह है कि कुरानी तालीमात में इस हवाले से एक इंतहाई सख्त तंबीह मौजूद है। सूरह आल इमरान की एक आयत है, आयत 105, जिसका मफहूम है कि उन लोगों जैसे न हो जाओ जो वाज़ेह दलाइल के बाद भी तकसीम हो गए। अच्छा, ये बड़ी अजीब बात है। मतलब बज़ाहिर मुशाबहत या नकली का मतलब तो ये होना चाहिए कि हम सब एक जैसे हो जाएंगे ना। फिर कुरान नकली और तकसीम या तफरक़े के दरमियान ये सीधा ताल्लुक क्यों कायम कर रहा है? क्या दूसरों की नकल करने से माशरा आपस में जुड़ने के बजाय टूट जाता है? ये समाजियात का एक बहुत गहरा उसूल है, जिसे समझने की ज़रूरत है। जब एक माशरा अपनी मखसूस इक़दार और अपनी बुनियादी शनाख्त को छोड़ देता है, तो वो किसी एक नई तहजीब को मुकम्मल तौर पर नहीं अपनाता। तो फिर क्या होता है? होता यह है कि माशरे का हर फर्द, हर ग्रोह अपनी अपनी पसंद के मुताबिक अलग अलग तहजीबों की नकल करने लगता है। कोई लिबास में किसी की नकल कर रहा है, कोई अफकार में किसी और से मुतासिर है। इससे माशरे के अंदर मौजूद वो धागा टूट जाता है जो सबको एक मरकज पर जोड़े हुए था। सही, एक सेंट्रल पॉइंट ही नहीं रहता। बिल्कुल, इस फिक्री इंतशार से तफरीका पैदा होता है, और यही तफरीका बिलाखिर माशरती हलाकत की तरफ ले जाता है। इससे एक मसावात यानी एक फॉर्मूला बनता है। मुशाबहत तफरीके की जड़ है और तफरीका हलाकत का बायस बनता है। तो क्या हम इस मुशाबहत को एक ऐसे वायरस की तरह समझ सकते हैं जो बज़ाहिर बिल्कुल बेज़रर लगता है? मेरा मतलब है, इब्तिदा में ये सिर्फ एक नया लिबास, एक नया लफ्ज़ या एक नया फैशन लगता है,
لیکن اندر ہی اندر یہ ایک وائرس کی طرح کام کرتا ہے جو پورے معاشرے کے مدافعتی نظام یعنی امیون سسٹم کو خاموشی سے تباہ کر دیتا ہے۔ کیا بات ہے، آپ نے بالکل صحیح تشبیہ دی۔ حیاتیات میں نا ایک خاص قسم کا وائرس ہوتا ہے جسے ریٹرو وائرس کہتے ہیں۔ اچھا، وہ جسم پر سیدھا حملہ نہیں کرتا بلکہ وہ خلیے کے ڈی این اے میں داخل ہو کر اس کی کوڈنگ کو بدل دیتا ہے۔ خلیہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنا ہی کام کر رہا ہے لیکن در حقیقت وہ وائرس کی کاپیاں بنا رہا ہوتا ہے۔ اوف، یہ تو بہت خوفناک ہے۔ تہذیبی مشابہت بالکل یہی کام کرتی ہے۔ وہ ایک اجنبی اور نقصان دہ نظریے کو جدت یا ترقی کا روپ دے کر معاشرے میں داخل کرتی ہے۔ معاشرہ اسے خطرہ نہیں سمجھتا اور اسے خوشدلی سے قبول کر لیتا ہے جب تک احساس ہوتا ہے تہذیب کا ڈی این اے بدل چکا ہوتا ہے۔ یہ تشبیہ واقعی رونگٹے کھڑے کر دینے والی ہے، اور مجھے یاد آ رہا ہے یہ خطرہ کوئی آج کے دور کی پیداوار تو نہیں ہے نا؟ اس تحریر میں ان تاریخی پیش گوئیوں کا بھی تفصیلی ذکر ہے جو صدیوں پہلے کر دی گئی تھیں۔ جی بالکل، حصہ 3، 4 اور 5 میں اسی کا ذکر ہے۔ ہاں، وہ صحیح بخاری کی مشہور حدیث جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشگوئی فرمائی تھی کہ تم اپنے سے پہلے لوگوں کے طریقوں کی پیروی کرو گے، بالکل قدم بقدم۔ جب صحابہ کرام نے پوچھا کہ کیا اس سے مراد فارس اور روم کی قومیں ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے سوا اور کون؟ فارس اور روم نہ اس زمانے کی گلوبل سپر پاورز تھیں۔ وہ مادی، عسکری اور معاشی لحاظ سے دنیا پر حاوی تھیں۔ یہ انسانی تاریخ کا ایک تلخ سچ ہے کہ کمزور قوم ہمیشہ طاقتور کی ظاہری شکل و صورت اپنانے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ مرعوب ہو جاتے ہیں۔ ہاں، انہیں یہ خیام خیالی ہوتی ہے کہ شاید ان کا لباس پہننے سے یا ان کے طور طریقے اپنانے سے ان جیسی طاقت اور رعب بھی مل جائے گا، لیکن حدیث کے وہ الفاظ قدم بقدم اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ یہ سفر کبھی صرف کپڑوں تک محدود نہیں رہتا۔ بالکل، بات شروع جوتوں اور کپڑوں سے ہوتی ہے لیکن ختم عقیدے، سوچ اور طرز زندگی کی مکمل تبدیلی پر ہوتی ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ یہاں ایک انتہائی دلچسپ نقطہ سامنے آتا ہے جس نے مجھے واقعی سوچنے پر مجبور کر دیا۔ تحریر میں بنی اسرائیل کی تاریخ سے ایک مثال دی گئی ہے اور اسے صحابہ کرام کے ایک واقعے سے جوڑا گیا ہے۔ ایک مرتبہ کچھ صحابہ جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، انہوں نے مشرکین کا ایک مخصوص درخت دیکھا۔ جی، ذات انوات والا واقعہ۔ ہاں، مشرکین اس درخت کو بابرکت سمجھتے تھے اور وہاں اپنے ہتھیار لٹکاتے تھے۔ ان صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی کہ ہمارے لیے بھی ایک ایسا ہی درخت مقرر فرما دے، اور اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رد عمل تھا نا، وہ اس پوری گفتگو کا سب سے اہم حصہ ہے۔ آپ نے شدید حیرت اور صدمے کے عالم میں فرمایا، اللہ اکبر، تم نے وہی بات کہی جو بنی اسرائیل نے موسیٰ سے کہی تھی جب انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے لیے بھی ایک ویسا ہی معبود بنا دے جیسے ان لوگوں کے معبود ہیں۔ اچھا، مجھے اسی مقام پر تھوڑی دیر رکنا ہے۔ مطلب صحابہ کرام کوئی بت یا معبود تو نہیں مانگ رہے تھے نا، وہ شرک کی طرف نہیں جانا چاہتے تھے، وہ محض ایک درخت کی خواہش کر رہے تھے جو بظاہر ایک کلچرل یا ثقافتی چیز لگ رہی تھی، ایک ظاہری علامت۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بظاہر چھوٹی سی مانگ کو اتنا سنگین قرار دے کر بنی اسرائیل کی بت پرستی والی مانگ سے کیوں جوڑ دیا؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسانی نفسیات کے اس باریک راستے کو جانتے تھے جہاں سے گمراہی داخل ہوتی ہے۔ مسئلہ اس درخت کا نہیں تھا، مسئلہ اس خواہش کا تھا جو دوسروں کو دیکھ کر پیدا ہوئی۔ وہ صحابہ ایک ایسے ماحول سے آئے تھے جہاں ظاہری شان و شوکت اور رسومات کی بہت اہمیت تھی۔ ان کے اندر بھی وہ کشش پیدا ہوئی کہ ہمارے پاس بھی ایسا کچھ ہونا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مقام پر اس جڑ کو کاٹا۔ آپ نے یہ واضح کیا کہ جب آپ دوسروں کی ظاہری رسومات یا کلچر کی نقل کرنے کی خواہش کرتے ہیں تو یہ صرف ایک ثقافتی انتخاب نہیں رہتا، یہ دراصل آپ کے اپنے عقیدے کی عدم پختگی کو ظاہر کرتا ہے۔ ظاہری مشابہت بالآخر باطنی تبدیلی کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ واہ، مطلب اگر اتنی عظیم ہستیاں ایک لمحے کے لیے اپنے ارد گرد کے ماحول کے اس بصری دباؤ سے متاثر ہو سکتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ماحول اور معاشرے کا دباؤ انتہائی طاقتور چیز ہے۔ آج کے اس دور میں جہاں ہم 24 گھنٹے ایک گلوبل کلچر، انٹرنیٹ اور اشتہارات کے زیر اثر رہتے ہیں، ہمارا تو پھر کوئی دفاع ہی نہیں بچتا۔ ہم تو ہر وقت اس کلچرل بمباری کی زد میں ہیں۔
دفاع بالکل موجود ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں اس بیماری کی اصل جڑ کو سمجھنا ہوگا۔ تحریر کے 6، 7 اور 8 حصے میں اسی کو بیان کیا گیا ہے۔ جب ان صحابہ نے درخت کی فرمائش کی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے ایک لفظ استعمال کیا تھا، جاہل لوگ۔ اچھا، جہالت۔ جی، اس سے ایک بہت بڑا اصول اخذ ہوتا ہے کہ نقالی یا مشابرت کی اصل جڑ دراصل جہالت ہے۔ جب انسان کو اپنی حقیقت کا، اپنی اقدار کا اور اپنے عقیدے کی طاقت کا علم نہیں ہوتا تو وہ مروبیت کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کے برعکس جب انسان کے پاس علم ہوتا ہے تو اس کے اندر ایک قوت پیدا ہوتی ہے جسے ہم امتیاز یا ڈسٹنکشن کہہ سکتے ہیں۔ امتیاز یعنی یہ جاننا کہ میری حد کیا ہے، میری پہچان کیا ہے اور مجھے دوسروں سے الگ کیا چیز بناتی ہے۔ ہمارے اسلاف نے اس امتیاز کو کس خوبصورتی سے قائم رکھا تھا۔ تحریر میں حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس کا ذکر ہے، جو اس بات پر بہت زور دیتے تھے کہ جو شخص جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے شمار ہوگا۔ جی بالکل۔ لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ کیا یہ محض کوئی جذباتی بات تھی یا اس کے پیچھے کوئی ٹھوس نفسیاتی وجہ ہے؟ یہ ایک اہم سوال کو جنم دیتا ہے کہ انسانی نفسیات کس طرح کام کرتی ہے۔ یہ کوئی جذباتی نعرہ نہیں تھا، بلکہ انسانی نفسیات کی ایک گہری سمجھ تھی۔ صدیوں